अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 56। तो बहुत ही धमाकेदार एपिसोड है। बिना टाइम ज़ाय किए मैं आपको लेकर चलती हूँ। तो देर किस बात की, एपिसोड 56 नावल मजनून बाय असमरवा मिर्ज़ा। थोड़ी सी एपिसोड रह गई हैं, बस एंडिंग की तरफ हमने कदम रख दिया है। तो जल्दी से चलती हूँ मैं आज की लॉन्ग एपिसोड की तरफ। तो लेट्स स्टार्ट। नाराज तो मुझे होना चाहिए था, रूड होकर बोले आप। मैं तो बस आपकी जिंदगी में मजीद खूबसूरती शामिल कर रही थी। भाई से जब आप मेरे लिए जले, मुझे बहुत अच्छा लगा। अब दोनों की मुझसे मोहब्बत अपनी अपनी नोयत की हसीन तरीन मोहब्बत है। वो उसकी दबी दबी सरगोशियों को सुनता संजीदा सा हुआ, जैसे उसकी दिली चाह के पूरा होने पर अपना ही ममनून हो गया हो। मेरी तुमसे मोहब्बत ज्यादा तवज्जो तलब होनी चाहिए तुम्हारे लिए। बहन भाइयों का प्यार तो फितरी है, लेकिन मेरा तुमसे प्यार अलग है। हम पैदा होते ही एक दूसरे के नहीं थे, बल्कि हमने थोड़े से वक्त में एक दूसरे से मजबूत रिश्ता बनाया है। मैं और मेरा प्यार तुम्हारे लिए सबसे अहम तरीन होना चाहिए। तुम मुझे या मेरे प्यार को किसी और के प्यार से मिलाने की जरूरत करोगे तो मैं आग बनकर भड़कता मिलूंगा, याद रखना। वो अब भी अपनी जलन से बाज ना आया था। आलूश के दिल ने एक हार्ट बीट मिस की, जैसे इसके तेवर बदलते देख रही थी। मैं आपकी नाराजगी बर्दाश्त नहीं कर सकती। आराज के चेहरे की संजीदगी नरम पड़ गई। इसने आलूश के रुखसार पर गिराते बिखरे चंद बाल कान के पीछे किए। मैं नाराज कैसे हो सकता हूँ तुमसे? मुझे जो अच्छा बुरा लगेगा उसका रिएक्शन मैं हर सूरत दूंगा। तुम जानती हो मैं तुम्हारे लिए एक्सप्रेसिव और पोजेसिव हूँ लुशे। वो इस मोहब्बत भरे सवाल पर इतराई और साथ ही आराज की मोहब्बत भरी वजाहत पर शरारत सी आंखों में भरे आंखें मटका कर ऊपर उठा गई। मुझे आपका यूं होना अच्छा लगता है। ये एक सादा मगर दिलनशीन एतराफ था। हाँ, अब जाकर तुम्हें इसकी कदर जो आ गई है। वो उसकी जबीन चूमते हुए अपने लिए तारीफी हुआ। बहुत ज्यादा। वैसे सच बताएं, जब मैंने भाई का हाथ पकड़ा आपको बुरा लगा? वो इससे जाने क्या उगलवाना चाहती थी ना। वो फौरी मुकरा। झूठ। वो इसे टोक गई। आपकी आंखें बता रही थी कि आपको अच्छा नहीं लग रहा था। नाराज हो रहे हैं आप? आरास ने एक गहरा सांस लिया। अच्छा नहीं लग रहा था, मगर नाराज नहीं हुआ। ये सच है, मैं जितना जल रहा था उतनी मुझे तुम दोनों के साथ की कहीं दिल के नेहा आने तक खुशी भी थी। वो उसको लाड से तकने लगी, माना वो अजीब था, पर अब आलूश को नहीं लगता था। वो जब रूबरू आता तो आलूश का दिल आरास तुरजई की अताअत में मुब्तला होने की ख्वाहिश करता। क्या अच्छा नहीं लगा फिर? आलूश की बेकरारी हद से सिवा हुई। मुझे वो लम्हा अच्छा नहीं लगा जिसमें मुझे लगा कि मैं तुम्हें खुद से दूर महसूस कर रहा हूँ। आलूश की मुस्कुराहट मद्दम हुई। इसने दोनों हाथों से इसका चेहरा छुआ। आपसे दूर? इसने दीवानगी के संग मुस्कुराकर नफी में सिर हिलाया। वो तो कभी हो ही नहीं सकता। भाई अपनी जगह अजीज है, मगर मेरे दिल का घर तो सिर्फ एक शख्स के नाम है। आरास की निगाहें चंद लम्हे इसकी आंखों में ठहरी रहीं। और वो? आलूश ने हल्की सी शरारत से उसकी नाक की टिप को होंठों से छुआ। वही जिद्दी, जलने वाला, कभी चुड़ैल कभी मुझे अपनी जान कहने वाला शख्स, जो मेरी जान भी निकाल सकता है। वो इस पर बिना थमे प्यार लुटाती गई। ओह, तो मैं वाकई इतना बुरा हूँ? आरास ने मसनूई अफसोस से सर हिलाया। बहुत। वो पागलों की तरह हंसी। आरास ने उसे एक ही पल में उठाकर बिस्तर पर गिराते करवट बदली और इस पर हावी हुआ। आलूश के सारे बाल बिस्तर पर बिखर कर रह गए। वो हाम जाती इस तले छुप सी गई। अच्छा, तो इतने बुरे आदमी के साथ तुम रह कैसे रही हो? इसने भवें चढ़ाते हुए संजीदगी इख्तियार की। तो आलूश ने अपने दोनों हाथ खुद पर झुके आराज की गर्दन की तरफ रखे। क्योंकि इस बुरे आदमी ने मुझे बहुत अच्छी तरह संभाल लिया है। अब जलते हुए, गुस्सा करते हुए बहुत हॉट लगते हैं। सच कह रही हूँ। मेरा दिल चाहता है आप जलते रहें, गुस्सा करते रहें। वो ऐसी अनोखी फरमाइश पर कितनी देर मुस्कुराया। फिर इसने वो नर्म मुस्कुराहट रखते मुलायम होंठों का हर लम्स अपने नाम किया। वो उसकी हर लुटाई मोहब्बत पर दिल को लरसता महसूस कर रही थी। मैं जलना या गुस्सा करना नहीं चाहता, मैं बस तुमसे प्यार करना चाहता हूँ। लेकिन ये बात सच है, तुमने अपने भाई के साथ मिलकर मुझे बहुत तंग किया। फिर वो बकबक भी की कि तुम खो जाओगी हमसे। मैं तुम्हें अपने पहलू से हिलने भी दूंगा क्या कि तुमने खोने की बात की? वो इस बार चेहरा हाथों में थम गई। आरास, वो तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग थी बुद्धू, रोब जमाने को। उसके माथे पर झुका, प्यार किया। उसके रुखसारों के निचले गर्दन के जुड़े हिस्से दीवानगी से
बारी बारी चूमे। तुम्हें इसकी भी इजाजत नहीं। मैंने तुम्हें खो दिया तो मर जाऊंगा आलूश, तुम मेरी जान हो। वो मोहब्बत से अट जाती हंसी। ऐसे मोहब्बत मत निछावर करने लगा करें, मैं मगरूर हो जाऊंगी, और मगरूर बीवियां शौहरों को तड़पाती हैं। उसकी मासूमाना धमकी पर मुस्काया। तड़पा लो पर मुझसे खो जाओगी ये मत कहना। नहीं सह सकता, अगर दोबारा कहा तो चुप हो जाऊंगा, तुम नहीं सह पाओगी मेरी खामोशी। वो इस पर मुत्तफिक थी। खुदारा चुप मत होइएगा, मैं ऐसा कुछ नहीं कहूंगी, आपकी चुप मुझे मार देती है। आप जरा सा मुंह फुलाएं, मैं दौड़ कर मनाने आ जाती हूँ, भला मैं कैसे सह सकती हूँ। वो तस्कीन भरा मुस्कुराया से मनपसंद औरत मनपसंद अहमियत देना सीख गई थी। बस यही चाहता हूँ। इसकी आवाज में अजीब सी नरमी थी। हम नाराज हो सकते हैं, बहस भी कर सकते हैं, मगर एक दूसरे से दूर होने की बात कभी नहीं करेंगे। आलूश ने बिना कुछ कहे इस बात में सर हिलाया। मैं सीख रही हूँ आपको समझना, आपकी मोहब्बत को समझना। आराज के लबों पर बहकी सी मुस्कुराहट उभरी। और मैं सीख रहा हूँ कि अपनी जिद से ज्यादा तुम्हारी मुस्कुराहट जरूरी है। ये सुनकर आलूश की आंखों में चमक उतर आई। तो फिर आज से हम दोनों में से जो भी पहले नाराज होगा दूसरा उसे मनाएगा। खामोशी सजा नहीं बनेगी। आरास ने मुस्कुराते हुए उसकी छोटी उंगली देखते अपनी उंगली से उलझा कर चूमी। मंजूर है, वैसे मुझे पूरा यकीन है पहले तुम ही नाराज हुआ करोगी। आलोश ने फौरन नाक सिकोड़ी। जी नहीं, पहले आप जलेंगे, फिर मुंह फुलाएंगे, नाराज होंगे, फिर मैं मनाने आऊंगी। आलोश की बातों पर वो उससे घूरा। यानी मेरी पूरी शख्सियत का खुलासा 2 जुमलों में कर दिया। आरास ने सदमाती रद्द अमल दिया। बिल्कुल, वो खिलखिलाकर हंस दी। इसकी हंसी सुनकर आरास भी मुस्कुरा उठा। इसने आलूश के हाथ की पुष्ट पर होंठ रखे और चंद लम्हे खामोशी से उसे देखता रहा। मुझे तो नाराज होकर भी याद नहीं रहता कि मैं नाराज हूँ। आते साथ प्यार किया मैंने तुम्हें। वो इस पर उसकी गाल बिस्तर से जरा उठकर चूम गई। इस प्यार का सुकून ही अलग था। वो इतराई, मुझे और सुकून देना है तुम्हें, मुझे देने की इजाजत दो। वो उसकी ख्वाहिश सुने गर्दन दाएं मोड़ गई। ऐसे आप मिरान लाला से पहले बाबा बन जाएंगे, मुझे आपके लिए फिक्र है। वो उसकी एक क्यूट सरगोशी सुने हंसता हुआ उसकी गर्दन के उभरे हम झुककर चूम गया। खुद तो तुम स्पाइडर वुमन हो ना, कि अपने लिए तुम्हें कोई डर नहीं। स्पाइडर से याद आया, 2-3 इस कमरे में लाकर ना छोड़ दूं ताकि तुम इनसे डरकर मुझसे ही लिपटी रहो। वो फौरी गर्दन सीधी केस बहके मगरूर आदमी को घूरी। मैं वैसे भी आपके पास हूँ, मॉन्स्टर मत बने। हाँ, वो दांत पीस गई। मैं मॉन्स्टर, तुम क्या हो, खून चूसने वाली जोंक। ये बताओ, सिजिल निकम्मी को कुछ समझाया? ओह, मैं ये किस प्रो निकम्मी से पूछ बैठा। अल्लाह मुझे बख्श दे, इसे तो मैं खुद समझ बूझ अपनी थोड़ी उधार देता रहता हूँ। इस आदमी की ये मगरूर शोहियां लोशे का पारा हाई कर रही थी। पर सितम बैक वक्त इस नमूने पर प्यार भी आ रहा था। समझ ना आया प्यार पहले करे या इसकी पहले नाक फोड़े। कौन सी समझ बूझ उधार दी मुझे? मैंने तो इसे समझा दिया है, और अल्लाह आपको खुद बताएगा कि आलूश कितनी काम की लड़की है। अपने मुंह अपनी क्या तारीफ करूं मैं, और ये जोंक मुझे कहा। वो उसको अपनी तेज आंच छोड़ती आंखों से लताड़ती गई और वो मुस्कुराता गया। बिल्कुल आपको कहा मेरी जान, देखो जरा तो कितनी हसीन जोंक है मेरे पास। मैं तो खुशी खुशी अपना सारा खून कुर्बान करने पर तैयार हो जाऊं। वैसे मुझ जैसे आदमी से मोहब्बत लहू मांगती है। मुझ जैसा यानी तुम्हारे साए को छूती हवा से भी तकलीफ महसूस करने वाला। वो लड़ने के सारे इरादे बस यहीं तर्क कर गई। वो इसे पत्थर से मोम करने के सारे हुनर जो जानता था। मुझे नहीं लगता आपके ऐसा जुनूनी होने में अब कोई बुराई रही है। मैंने आप जैसे हैं वैसा कबूल कर लिया है। वो ये इतराफ करती आराज को कुछ लम्हे के लिए साकिन कर गई। आरिज भाई को तकलीफ पहुंचाने वाले का क्या बना? वो जिससे बेखुदी से बाहर निकला। कल मैं और जरगाम उसका अंजाम करने वाले हैं। वो यही सुनकर खुशी से भर गई कि वो दोनों को ये काम एक साथ निभाने वाले हैं। आप और भाई बहुत प्योर सोल हैं, आपका रिश्ता सगे भाइयों से भी मजबूत है। मैं आप दोनों की खैरियत की दुआ करूंगी कल कि आप मिलकर इस गंदे मुजरिम को सबक सिखा कर आएं। आरास ने झुककर उसकी महमिली जबीं चूमी तो वो भी आसूदा सांस लेती मुस्कुराई। आमीन। अभी तो तुम अपनी खैरियत मांगो आलूश आरास। वो एकदम ही मूड बदल गया तो आलूश की अंबर आंखें फितरी घबराहट का शिकार नजर आईं। कि क्यों, मैं हैरियत से नहीं रहने वाली क्या? वो उसकी ग्रे आंखों में देख रही थी और दीवाना वार देख रही थी। नहीं, मेरे पास रहो जब तक मैं तुम्हें खुद से जरा दूर सांस लेने की आज़ादी ना थमा दूं। हैरियत में रहकर क्या ही कर लेंगे हम, जब हमारा करीब मौजूद होना हम दोनों की कायनात की हर तरतीब पहले ही बिगाड़ चुका है।
وہ اس کی آنکھوں میں مجسم اپنا آپ دیکھتی حفیف سی نگاہیں چرا کر دوبارہ گردن پھیر گئی۔ آراز نے جھک کر اس کی بیوٹی بون پر اپنے سلگتے ہونٹوں کو رکھا تو آلوش نے سرور سے اپنی آنکھیں موند لی۔ اب وہ اس شخص کے جذبات کے سنگ اس سم جا سکتی تھی جہاں وہ لے جانا چاہے۔ بابا سائیں نے اس کے پاس موجود ہو کر اسے بہت اچھا محسوس کروایا تھا، مگر ان کی صوفے پر بیٹھے بیٹھے آنکھ لگی تو آریز نے بابا کی طرف ایک مسکراتی نگاہ ڈالی۔ وہ بے فکر انداز میں سر پیچھے ٹیکے سو رہے تھے۔ آج آریز کا یہ گلہ مٹ گیا تھا کہ اسے بابا سائیں نہیں ملتے۔ نرس نے آریز کا آخر کچھ دیر پہلے معائنہ کیا اور سونے کی ہدایت بھی کر کے گئی تھی۔ جبکہ آریز کو دی جاتی دواؤں میں بھی نیند شامل تھی، لیکن وہ تکیوں سے کمر جوڑ کر بیٹھنے کے انداز میں لیٹا کب سے بس اپنا فون ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ جیسے گئی اسے امید تھی وہ اسے کال کرے گی، کم از کم اس کا حال پوچھنے کو ہی، پر اب آدھی رات گزرتی چلی جا رہی تھی مگر آریز کا فون خاموش تھا، جبکہ دوسری طرف وہ اپنے پاس جمع کچھ پیسے نکال کر پرس میں رکھے کل جا کر شمیم کو دینے کا سوچ چکی تھی۔ برہان خان سونے جا چکے تھے لیکن سجل کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ موبائل تو اس کا بھی اس کے ہاتھ میں ہی تھا جب وہ باہر صحن میں رکھی چارپائی پر بیٹھی ہلکی ہلکی گاہے بگاہے چلتی ہوا اپنے چہرے کو چھوتی محسوس کر رہی تھی۔ میں اسے کال کروں؟ نہیں، وہ سو رہا ہوگا، آلوش نے کہا۔ وہ رویا۔ اس کے آنسو تو میں بھی دیکھ کر آئی تھی جو اس نے بے دردی سے چھپائے تھے۔ اس نے مجھ سے برا سلوک کیا تو میں ڈیزرو کرتی تھی، مجھے اسے یوں تکلیف میں چھوڑ کر نہیں آنا چاہیے تھا۔ آخرکار وہ اس اذیت میں میری وجہ سے ہے۔ میسج کروں اسے؟ سجل نے کچھ دیر جیسے اپنے آپ سے لڑائی کی۔ وہ آج آ کر اس پر متفق تھی کہ کم از کم میسج کرے، اگر سین نہ ہوا تو وہ ڈیلیٹ فار آل کر دے گی۔ یہی سوچ کر سجل نے چارپائی کی سطح سے اپنا فون اٹھایا اور آریز کی چیٹ کھولی۔ آریز، اس نے بس اس کا نام لکھ کر بھیجنے سے پہلے 2 منٹ سوچا، اور جیسے ہی سجل نے میسج سینڈ کیا وہ نہ صرف فوری سین ہوا بلکہ وہاں ٹائپنگ بھی لکھا نظر آنے لگا۔ سجل کی آنکھیں بھیگیں کہ وہ شاید اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے بہتا گال پر لکیر بنا گیا۔ کون؟ لیکن میسج کا جواب دیکھتے سجل نے خود پر لعنت بھیجی، یعنی وہ اس کا نمبر تک ڈیلیٹ کر چکا ہے۔ اہانت کے احساس پر وہ فوری میسج ڈیلیٹ کر گئی۔ اپنے آنسو بھی پونچھے، پھر جلد ہی خود کو احساس دلایا کہ شاید اس کا فون کسی اور کے پاس ہو، مگر یہ احساس اس پر بھی حاوی ہو گیا کہ نام تو کوئی بھی دیکھ کر پہچان لیتا، پھر یہ کون جیسی اجنبیت کس ظالم نے دکھائی؟ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوئے سجل نے دوبارہ چیٹ کھولی جہاں وہ بھی اپنا میسج ڈیلیٹ کر چکا تھا۔ دونوں اپنی اپنی انا کے ہاتھوں جیسے خود کو مزید کچھ بھی ٹائپ کرنے سے روکے ہوئے تھے۔ تم نے میرا نمبر ڈیلیٹ کر دیا؟ کون کیوں پوچھا؟ وہ میسج لکھ کر کرب سے سسکی بھر گئی، پھر فوری سے ریموو کر دیا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ وہ ٹائپ کر رہی ہے پر کچھ بھیجا نہیں۔ آریز کو سینے میں گھٹن سی ہونے لگی۔ اس لیے کہا کون کیونکہ تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہو، میں نے نمبر ڈیلیٹ نہیں کیا ہے تمہارا۔ کچھ دیر بعد آریز کا خود ہی میسج موصول ہوا جسے فوری پڑھتے سجل نے اپنی آنکھیں رگڑیں جو دھندلا سی گئیں۔ تم روئے ہو کیا؟ وہ بہت ہمت جمع کرتی یہ ٹائپ کرتی بھیج گئی۔ میسج فوراً ریسیو ہوا۔ کس نے اعلان کروایا ہے میری تکلیف کا؟ آلوش اور آراز بھائی سے مجھے یہ امید نہیں تھی، اور اعلان بھی اس پر کیا جسے میرے درد کی پرواہ تک نہیں۔ وہ اس کے میسج پر غمزدہ سی ہوئی۔ وہ غصہ ہو رہا تھا پر دوسری طرف وہ رویا ہی ان کے سامنے تبھی تھا کیونکہ اسے لگتا تھا اسے سجل بس وہی دلا سکتے ہیں۔ جیسے آراز نے اپنی محبت کا بچاؤ کیا، اسے امید تھی وہ بھائی اسے بھی اس کی محبت لا کر دے گا۔ مجھے تمہارے درد کی بھلا کیا پرواہ، میں تو تمہیں قبر میں لٹانا چاہتی ہوں نا۔ مجھے کسی نے نہیں بتایا، جب میں وہاں سے نکلی تھی تمہاری آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے۔ وہ بھی کرب میں تھی، جتا گئی۔ آریز نے اداسی سے وہ میسج پڑھ کر اس پر کرائنگ ایموجی ریئیکٹ کیا۔ یہ دیکھ کر وہ اور دکھی ہوئی۔ اور پھر بھی تم چلی گئی۔ وہ اس کے اگلے میسج پر ہنسی ہوئی۔ تم نے کہا تھا تمہیں میری ضرورت نہیں آریز، میں کیسے رک سکتی تھی؟ تم نہیں جانتے میں کتنی مشکل سے تمہارے پاس ہمت جمع کر کے آئی تھی، اپنی شرمندگی ایک طرف کیے۔ بتاؤ نا میں تم سے آخری ملاقات کا کہنے پر کیسے نہ مجبور ہوتی؟ تم میری وجہ سے مرنے والے تھے، تمہیں سمجھ آ رہا ہے؟ تم میری وجہ سے مر جاتے آریز۔ یہ میسج لکھ کر وہ خود رو پڑی تھی۔ وہ اسے اپنی تکلیف بتانے کی کوشش میں بکھر سی گئی تھی۔ مرا نہیں تھا، بچ گیا تھا، لیکن تمہارے آخری بار ملنے کا سوچ کر مجھے اپنے بچ جانے پر افسوس ہوا کہ میں کیوں بچ گیا۔ ایک آخری ملاقات تو تم مجھ سے میرے جنازے پر بھی کر لیتی، پھر میرے زندہ ہونے کا کیا فائدہ ہوا مجھے؟
वो भी दुगना हट था, आंखें सुर्ख कर बैठा, जिससे इससे मना किया गया था कि स्ट्रेस उसके लिए फिलहाल ठीक नहीं। ऐसे मत कहो, तुम सिर्फ मेरी वजह से थोड़ा जी रहे हो। तुम्हारे कितने प्यारे भाई हैं जिनमें तुम्हारी जान बसती है। बाबा हैं, सिर्फ तम्मी हैं जिनका अब तुम सहारा हो। मैं तो कुछ वक्त पहले ही आई, वरना तुम में या तुम्हारी जिंदगी में कहीं नहीं थी। तुम मेरे लिए जीने मरने के बारे नहीं सोचो, तुम्हें हर सूरत जीना है। अपना ख्याल रखो हारिस, तुम्हें जल्दी ठीक होना है। वो उसका मैसेज पढ़े अजियत से मुस्कुराया। हाँ, ठीक होना है ताकि तुम फिर मुझे बीमार कर दो। तुम्हें सेहतमंद आरज़ तुरज़े चाहिए जिसे अच्छे से लहू करते तुम्हें मज़ा तो आए। अगर ऐसी बात है तो तुमने अपनी जान लेने की कोशिश क्यों की? तुम्हारे बाबा भी तो तुम्हारे बिना मर जाते। माँ भाई बुरे सही जिंदा तो हैं तुम्हारे। बताओ ना, मुझे किसी एक के लिए जीने और मरने से मना करने वाली लड़की खुद इस पर अमल क्यों ना कर सकी? वो अपनी आंखें पोंछती हुई हिचकी सी भर गई। कैसे बताती वो उसके लिए कितना कीमती है कि उसकी मौत का ख्याल आते ही सजल को भी बस अपनी मौत चाहिए थी। आराम करो आरेज, वो रोती हुई टाइप कर गई, मगर अगले ही लम्हे आरेज की कॉल देखकर उसके हाथ पैर लरस गए। इसने जल्दी से कॉल पिक की। तुम ये कहो कि भाड़ में जाओ आरेज, जब तुमने फिर से यही सब करना था तो मुझे मैसेज करके आस उम्मीद क्यों दिलाई? उसकी आवाज में कर वो नमी भाम कर वैसे ही सुन हो गई थी। अरेज, तुम मुझसे ऐसे क्यों बोल रहे हो? वो टूटती आवाज में इससे सरगोशी कर उठी, जिसके पूरे वजूद का दर्जा हरारत बॉइलिंग पॉइंट पर ले जाकर वो ऐसे रोकर इसे भी पत्थर बना गई। आरेज ने एक नजर बाबा साईं पर डाली कि वो ना जाग जाए। मुझसे दूर क्यों गई तुम? क्यों तुमने वो नहीं कहा जो मेरी आंखें और सांस बंद होती देखकर चीख कर कहा था मुझे? बताओ सजल, तुम्हें अपने अल्फाज याद हैं? वो बेआवाज आंसुओं से रो रही थी, उसके हल्क में जैसे किसी ने कांटे धकेल दिए थे। मेरी जान, मेरी मोहब्बत, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। प्लीज आंखें मत बंद करना, मर जाऊंगी तुम्हारे बिना, तुम्हारी हूं मैं। वो उसके अल्फाज इसी को याद करवाता अजियत ज़दा हुआ। जिस लड़की ने मुझसे ये सब कहा हो वो मुझसे आखिरी मुलाकात करने आएगी तो क्या फूल बरसाऊंगा? या तो तुमने ये झूठ कहा था या तुम मुझे खोने से बहुत ज्यादा डर गई हो। मैं ये भी जानता हूँ इस लम्हे तुम झूठ नहीं बोली थी सजल। अपने दर्द को मैं नहीं देख पाया, बस यही देखा था ये लड़की खुद को मेरा कर चुकी है। तुमने कहा तुम मेरी हो, फिर तुम हमारे बारे इतना बड़ा फैसला अकेले कैसे कर सकती हो कि तुम मुझे छोड़ दोगी? वो बस मुसलसल रोए जा रही थी। उसकी भारी सांसें, उसके आंसू, उसका दर्द आरेज से देखा जाना मुहाल था। मुझे जवाब दो सजल, तुम मेरी नहीं रही क्या? मैं मर जाता तो क्या तुम मेरी ही रहती? क्या मेरे जिंदा बच जाने की वजह से तुम मेरी नहीं रही? मुझे जवाब चाहिए। मेरा दिल तुमने जिस्म से ज्यादा तकलीफ में डाल रखा है, प्लीज ऐसा मत करो। कम से कम जवाब तो दो। वो कैसे जवाब देती? उसकी आवाज हल्क में धुसी हुई थी। वो पूरी कांप रही थी, जैसे उसके पूरे वजूद पर दर्द उतर रहा हो। ठीक है, मत दो जवाब। मैं भी अपना बिल्कुल ख्याल नहीं रखूंगा। ये जो जख्म लगा है इसे नासूर बनाऊंगा। तुम मुझे कतरा कतरा जब मरता देखोगी तो शायद मजबूर होकर सच कह दो। अभी तुम्हें मुझे और अजियत देनी है तो जारी रखो। वो इससे पहले दिल बर्दाश्ता होते कॉल काटता सजल ने उसे पुकारा। वो कॉल काट ना सका। अरेज, मेरे साथ ऐसा मत करो। तुम जानते हो तुम्हारी तकलीफ मेरा क्या हशर करेगी। फिर भी ऐसी बातें। मुझे माफ कर दो प्लीज, मैं बहुत गहरे पछतावे की जद में हूँ। तुम मुझसे भले मोहब्बत ना करो, लेकिन तुम मुझे समझो तो सही। वो उसके इल्तिजाओं पर गहरा कर्बनाक सांस खींच गया। कल सुबह मैं यहाँ से डिस्चार्ज हो जाऊंगा। अगर तुम कल तुरज़े हवेली अपने बाबा के साथ ना आई मेरी अयादत को, फिर तुम मुझसे अच्छी उम्मीद मत रखना। यकीनन वो आएंगे, तुम साथ आओगी, समझी? वो अजियत से रोती नफी कर गई। मैं अब तुमसे नहीं मिल सकती, मेरे अंदर बर्दाश्त नहीं है, खुदा के लिए समझो। वो इसके आगे गिड़गिड़ा रही थी। मैं सबको कहूंगा मेरा तुमसे कल ही निकाह करवा दे, इसके बाद शायद तुम में बर्दाश्त आ जाए। वो खौफजदा हुई। तुम ऐसी फजूल बात किसी से नहीं करोगे। इन हालात में कोई ऐसा नहीं होने देगा। क्यों तुम मुझे मेरी नजरों में गिराना चाहते हो? सब कहेंगे इतनी तकलीफ पाने के बाद भी इस लड़की के लिए मरा जा रहा है। मैं तुम्हारे लिए किसी के मुंह से ये नहीं सुन सकती। वो उसकी बेख्तियार कही इन बातों पर अजियत से भर गया। ये मैं खुद अपने लिए कहता फिरूंगा, तुम मेरे वाले पर फोकस कर लेना। अगर तुम कल ना आई तो मैं तुम्हें इसी तरह हवेली आने पर मजबूर कर दूंगा। और एक बार निकाह हो गया फिर तुम मुझे तकलीफ देने के बारे सोचना भी भूल जाना। वो दिलो जान से कांप उठी थी। ये लड़का तो पागल हो गया था। आरिस, तो तुम इससे पहले वो कुछ कहती वो खुद उसे बुरी तरह टोक गया। मुझे मत तकलीफ पहुंचाओ सजल, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? क्या तुम आखिरी मुलाकात पर कायम रहकर मेरी सांस सांस अजाब करना चाहती हो? मैं पागल हो जाऊंगा, तुम्हें समझ नहीं आ रही?
تم نے وہ سب نہ کہا ہوتا تو میں تمہیں مجبور نہ کرتا، لیکن جانتا ہوں تم مجھ سے پیار کرتی ہو۔ ملنے آؤ گی تم مجھ سے، میں تمہیں حکم دے رہا ہوں۔ وہ بے قرار سی ہوتی، اسے سمجھا نہ پانے پر نڈھال تھی کہ اسے کیسے بتائے، وہ اس کا سامنا کرنے کی ہمت کھو چکی ہے۔ تم خود کو لہو کرو کہ میں نہیں آ سکتی آریز، مجھ سے نہیں دیکھا جائے گا تمہارا خون ایک بار پھر۔ وہ اس کے آگے منت کر اٹھی۔ ٹھیک ہے، میں کرتا ہوں بابا سائیں سے بات صبح ہوتے ہی کہ جائیں اور سجل کو لے کر آئیں۔ وہ تمہیں جیسے لائیں گے اب تم ساری زندگی یاد رکھو گی۔ کل ہی نکاح ہوگا ہمارا، تمہیں میری آسان زبان سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ اس کی سنے بنا اس کی منہ پر کال کاٹ گیا تو سجلحان یوں تھی جیسے اس کا پورا وجود درد سے دہل گیا ہو۔ جبکہ یعقوب ترزئی کسمسائے اور ان کی آنکھ کھلی تو وہ آریز کو روتا دیکھے فوراً سے اٹھ کر اس تک پہنچے۔ بچے، میرا شہزادہ درد ہو رہا ہے کیا؟ ڈاکٹر کو بلاؤں؟ وہ بابا کے پاس بیٹھتے ہی ان کے سینے لگا۔ مجھے سجل چاہیے بابا صاحب، مجھے دے دیں وہ۔ یعقوب ترزئی نے اس کے رونے پر ہی سن پڑ گئے۔ نہیں دے سکتا، وہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں، مجھے مجبور مت کرنا آریز۔ وہ اپنی آنکھیں بے دردی سے رگڑتا روبرو ہوا، اسے امید نہیں تھی بابا صاحب انکار کریں گے۔ نہیں دے سکتے؟ مجھے وہ چاہیے، آپ کیسے نہیں دے سکتے؟ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا بابا صاحب، وہ مجھ سے دور ہو رہی ہے، ہر گزرتے لمحے وہ دور ہو رہی ہے۔ مجھے دے دے، میں نہیں ہوش رہوں گا اس کے بغیر۔ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر گئے۔ تمہارے یہ جذبات وقتی ہیں، میں ایک بے وقوف لڑکی بہو بنا کر نہیں لا سکتا جو میرے بیٹے کی جان خطرے میں ڈالنے کی وجہ بنی ہو۔ خدا کے لیے آریز، مجھے یہ فضول کی ضد کر کے پریشان مت کرو۔ اس لڑکی پر بہت غصہ ہے مجھے، ابھی تو وہ مجھے بالکل قبول نہیں۔ ہاں، میرا غصہ کم ہوا تو ممکن ہے کوئی گنجائش نکل بھی آئے، لیکن ابھی یہ مت مانگو۔ آریز نے بابا کے ہاتھ پکڑ کر خود سے دور کیے۔ آج کے بعد یہ تو کیا، آپ مجھے کچھ بھی مانگتا نہیں دیکھیں گے۔ میں جلد یہاں سے چلا جاؤں گا، سب کی زندگیوں سے دور۔ اسے غصے سے گھورے۔ بکواس بند کرو، اپنی منہ بولی ماں کو کس کے سہارے چھوڑو گے؟ اپنے بھائیوں کی محبت، باپ کی شفقت کے آگے تمہیں کل کی آئی لڑکی کی پڑی ہے؟ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ وہ کل پھر تمہاری جان خطرے میں ڈال سکتی ہے، بے وقوف اور سر پھری لڑکی ہے۔ کان کھول کر سنو آریز، تمہاری کوئی بھی ضد برداشت نہیں کروں گا۔ وہ بابا کو دیکھتے دل برداشتہ سا مسکرایا۔ آپ سے پہلی بار کچھ مانگا تھا لیکن میں بھول گیا، یہاں مانگی چیز تب دینے کی روایت ہے جب اس چیز کی حسرت ہی مر جائے۔ آپ نے آراز بھائی کے ساتھ بھی یہی کیا تھا، انہیں لوشے سے دور کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ایک ہوئے اور آپ کو بھی تسلیم کرنا ہی پڑا۔ اب وہی میری خواہش پوری کریں گے۔ مجھے انہیں سے مانگنا چاہیے تھا، کم از کم وہ محبت کی تڑپ تو سمجھتے ہیں۔ آپ نے تو ہماری اماں سائیں کی اپنے لیے محبت تک نہ سمجھی تھی، کسی اولاد کی محبت کیا سمجھیں گے؟ میرے پاس 3 بھائی ہیں، وہ مجھے میری خوشی دیں گے۔ یعقوب ترزئی نے آزردگی سے آریز کو دیکھا۔ تمہاری اماں سائیں نے انسانوں کی طرح مجھ سے محبت کی ہوتی تو مجھے بھی محبت کی سمجھ بوجھ آتی۔ بڑھایا اپنی اماں کا طرفدار، ایک کان کے نیچے لگے گی نا تو ساری عاشقی باہر نکل آئے گی۔ شکر نہیں کرتا جان بچی، پھر سے گردن شکنجے میں پھنسانے چلا ہے پاگل۔ وہ بھی بابا کو آنکھیں چھوٹی کیے گھورا۔ ہاں، سمجھ بوجھ نہیں تھی تب بھی 3 بچے پیدا کر لیے، سمجھ بوجھ آ جاتی تو پتہ نہیں کتنا بڑا کنبہ ہوتا ہمارا۔ شکر ہے مریم ترزئی نے آپ سے انسانوں کی طرح محبت نہیں کی۔ وہ بھی منہ بسوڑتا یہ سب جلے کٹے سناتا گیا، اور سب بیٹوں میں ایسی جرت بس یہی کر سکتا تھا کیونکہ لاڈلا تھا۔ الٹا یعقوب بھی برہم ہونے کے بجائے مسکرائے۔ بچے آٹومیٹک پیدا ہو جاتے ہیں، یعقوب ترزئی نے کان سے کھجاتے بتایا تو وہ کنکھیوں سے بابا کو دیکھنے لگا۔ بس کر دے بابا صاحب، میں 2 سال کا بچہ نہیں ہوں، آپ کو بھی مریم ترزئی سے شدید والا پیار تھا، اور آپ ساری زندگی ان کے اس احسان تلے دبے رہے کہ انہوں نے اپنے بابا کے قاتل سے شادی کی۔ کیا کرتی، محبت جو کرتی تھی آپ سے، بابا کے قتل کو حادثہ کہہ کر خود کو سمجھاتی رہی۔ بس انہیں بھی پتہ نہیں تھا یہ قربانی ان کی جان جانے پر ختم ہوگی۔ آپ بھی ذہنی بیمار ہوتے گئے اور وہ بھی۔ آپ دونوں کی لو سٹوری ایسی ہی دردناک اینڈ رکھتی تھی، یہی مقدر تھا، لیکن آپ ان کی اولاد کو اگر اس کی محبت سے دور کریں گے تو وہ بدرو بن کر آپ کے خواب میں آ کر آپ کو ڈرائیں گی۔ وہ آریز کی باتیں سنے سے پکڑ کر ٹیک لگواتے بس دھیما سا مسکرائے، اس بلا بنے بچے کا ماتھا چوما۔ تمہارے بابا سے پہلے ہی ڈر ڈر کر تھک گئے اور ہمت نہیں رکھتے۔ تم بھائیوں سے بات کر لو، اگر انہیں سجل تمہارے لیے مناسب لگتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن میں مطمئن نہیں ہو سکتا، ڈرا رہوں گا، باقی جیسے تم چاہو۔ وہ بابا کے لہجے کی شکستگی دیکھتا ان کا ہاتھ تھام گیا۔ مجھے معاف کر دیں، چڑا ہوا ہوں، بدتمیزی کر دی۔ وہ دوبارہ اس کا سر چومتے مسکرائے۔ تم لاڈلے ہو، تم پر سب معاف ہے، آپس کی بات ہے، میں نے تمہیں بہت دھواں دار رومانس کر کے پیدا کیا تھا، کچھ تو اثر ہونا تھا کہ تم اپنے بھائیوں سے کچھ قدم آگے ہوتے دیوانگی میں۔
وہ بابا کی اس بات پر پہلے شوق ہوا، پھر ہنس دیا، جبکہ ایسی بے باک گفتگو کیے یعقوب ترزئی بھی مسکراتے نظر آئے۔ دونوں کی یہ شرارتی اسمائل ماحول کو ایک دم کسی گدگداتے ٹرانس میں لے گئی۔ توبہ ہے، آپ تو ہمارے ڈیسنٹ سے بابا سائیں تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے آپ ہی کہہ رہے تھے مریم ترزئی نے آپ سے انسانوں کی طرح محبت نہیں کی۔ اف! آریز نے بلش کرتے بابا کو دیکھا جو آگے سے کندھے اچکاتے اس وقت آریز کی ہی ہم عمر لگے۔ میں نے تو انسانوں اور دیوانوں کی طرح کی تھی محبت اس سے، تمہیں کیا پتا اسے کھو کر خود بھی کھو گیا تھا۔ اپنے ہاتھوں اپنی محبت پاگل کر کے مار دی میں نے۔ کاش میں مختلف حالات میں رہا ہوتا آریز، کاش میں نے زرگام کو اپنا نام دینے کے بجائے جنید کے نام سمیت حفاظت دی ہوتی تو آج مریم میرے پاس ہوتی، پر تب میں بزدل تھا، جنید کو تو کھو بیٹھا تھا، اس کے بیٹے کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ اپنے خاندان کی حفاظت مجھ پر عائد تھی۔ کبھی کبھی مجھے مریم کی بہت یاد آتی ہے، ہر رات اس سے معافیاں مانگتا ہوں۔ اس کا زرگام کو اذیتیں دینے میں بھی اتنا قصور نہیں تھا جتنا میرا تھا۔ تم کیا جانو اپنے بابا سائیں کا دکھ، محبت بہت تڑپاتی ہے، تبھی میں چاہتا ہوں میرے بیٹے نہ تڑپیں۔ میرے اعتراضات بھی تبھی آتے ہیں، حتیٰ کہ میران کے لیے بھی میں پورا راضی نہیں تھا، تو تمہارے لیے کیسے ہو جاؤں، جبکہ جانتا ہوں تمہیں گولی سجل کی بے وقوفی کی وجہ سے لگی۔ وہ بابا سائیں کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام گیا۔ اسے بابا سے ہارش ہو کر بات کرنے پر افسوس ہوا۔ مجھے معاف کر دیں، آپ ہمارے پیارے بابا سائیں ہیں، جس طرح آپ نے مریم ترزئی کے بیٹوں کو سنبھالا، محافظ بنے ہیں، صاحبان کی طرح ہیں، وہ آپ سے راضی ہو چکی ہوں گی۔ یہاں آئے میرے ہینڈسم۔ وہ بابا کو بازو کھولے پکارا تو یعقوب ترزئی نے اسے اپنے نرمی سے گلے لگایا تاکہ اس کا سینہ نہ دکھے۔ تم چاروں میرے دل کے 4 حصے ہو، تم، ماراس، میران اور زرگام۔ میں کسی ایک کا بھی درد نہیں سہ سکتا۔ میں جب اپنی بہن اور بھائی کے لیے سب قربان کر سکتا ہوں تو سوچو تم چاروں تو میری اولاد ہو، میں تم چاروں کے لیے پوری دنیا سے لڑ جاؤں، اور تم تو خاص ہو بھی بتایا ہے سنگین قسم کے رومانس کا نتیجہ۔ وہ اختتام پر ہنس پڑا، خود پر فخر سا محسوس ہوا کہ وہ اس نوعیت کا خاص بیٹا ہے۔ بابا سائیں بس کریں، خود پر شرم سی آ رہی ہے اب مجھے، عزت کا سوال بن جائے گا، کل کو مجھے بھی ایسے ہی اپنے بچے پیدا کرنے پڑیں گے، اور مجھے تو رومانس کی ABC بھی نہیں آتی۔ وہ اسے دیکھتے خود بھی ہنسے، مسلسل ایسے درد برے حالات چل رہے تھے کہ مسکرانا اور ہنسنا محال تھا، پر آج وہ بھی کھل کر ہنسے۔ تم جس باپ کے بیٹے ہو، جن بھائیوں کے بچے ہو، ان کے ہوتے تمہیں رومانس سیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ صحبت کا اثر بھی کوئی چیز ہے میرے شیر۔ وہ اس کی قابلیت پر اندھا بھروسہ کر کے آریز کا مورال بھی ہائی کر رہے تھے، جو اب کمینگی سے مسکرا رہا تھا۔ اصل معنوں میں اسے بابا سائیں تو اب جا کر ملے تھے کہ دل و جان تک وہ نہال سا ہو گیا تھا۔ ایک نئی صبح روح زمین پر اتر چکی تھی۔ اس وقت جب وہ سرخیوں میں ڈھلی وصل کے لمحوں کو سوچ کر نڈھال ہوتی، وہ زرگام کے زخم کی ڈریسنگ کر رہی تھی۔ اس کے بھیگے بال مہرماں کے کپڑے بھگو رہے تھے جنہیں اس نے خشک کرنے کی زحمت تک نہ کی تھی۔ ویسے بھی وہ زرگام کی ٹی شرٹ میں ملبوس تھی، اس کا ایک لوز ٹراؤزر بھی پہن رکھا تھا، جبکہ شرٹ لیس اس کے پہلو میں بیٹھا وہ وجاہت و آتش کا ملاپ آدمی بھی بس اسے ہی وارفتہ نگاہوں میں بھرے بیٹھا تھا۔ اس نے اتنا سنگین رسک تبھی لیا تھا کیونکہ ذاتی ڈاکٹر پاس تھی۔ میں نے کتنا منع کیا پر تم باز نہیں آئے، کتنا خون بہہ گیا ہے تمہاری بازو سے، اور تم نے اب اجازت دی مجھے مرہم پٹی کی۔ میں تم سے ناراض ہوں۔ وہ اس کی بازو پر بینڈیج لگا کر پٹی لپیٹ کر اسے دیکھے بنا بولی، جو اس کی قربت کے اثر سے ابھی تک کانپتے جسم کو محسوس کر رہا تھا۔ وہ اس کی ہو کر 1000 گنا خوبصورت ہو جاتی، اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو مفلوج کر رہی تھی، تبھی زرگام کو کوئی درد نہیں محسوس ہو رہا تھا۔ ناراض رہو۔ وہ اس کے بھیگے بال اس کی گردن سے ہٹاتا وہاں جھک کر اپنے ہونٹوں کی ایسی شدت رکھ گیا کہ مہرماں جی جان سے کانپ گئی۔ تم بہت برے ہو، ایسے کوئی کرتا ہے؟ اٹھو تمہاری شاور لینے میں مدد کروں، زخم گیلا مت ہونے دینا۔ وہ اس سے نظریں ملائے بنا اٹھی تو زرگام نے اس کی بازو پکڑ کر اپنی جانب کھینچا کہ وہ اس پر آ کر ڈھیر ہوئی۔ مہرماں کے بھیگے بال اب زرگام کا سینہ اور بے ترتیب خواہ بستر تک بھگونے لگے، پر وہ سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے ہی ناراض ہوئے دیکھ رہی تھی۔ مجھے نہیں لینا شاور، میرا جو بازو سے اتنا بلڈ نکلا پہلے اس کی کمی پوری کرو۔ اٹھنا دور ہلا بھی نہیں جا رہا، اتنی ویکنس ہو رہی ہے۔ میرا ٹوٹتا وجود۔ وہ جان بوجھ کر یہ اداکاری کر رہا تھا، بس اس لیے کہ وہ رات کی طرح پھر سے اس پر اپنا سب کچھ وار دے۔ تمہارا وجود کتنا ٹوٹ رہا ہے اچھے سے جانتی ہو، ڈرامے مت کرو۔ تم اپنی ہمت و طاقت کے بھرپور مظاہرے مجھ پر آشکار کر چکے ہو، میں تمہارے جھانسے میں نہیں آنے والی اب۔ وہ اس کی گرفت میں مچلنے لگی، جب زرگام نے اس کی کمر میں بازو ٹائٹ کی وہ کرا سی اٹھی۔
देखा, लोहे जैसी बाजू वाले, मत लगाओ ना जोर, फिर खून निकलने लगेगा, तुम मार खाओगे मुझसे जरगाम। वो उसे डांट गई जो हरगिज भी सुधरने के मूड में नहीं था। मेरा आज बहुत हैवी दिन है, थोड़ी सी और मिल जाओ मुझे, मेरी एनर्जी बढ़ जाएगी। वो बहका बहका काफी प्यारा लग रहा था। नींद न लेने के सबब उसकी आंखें और जाजिब और पुरकशिश लग रही थी। बाल बिखरे थे जबकि गैर मामूली चेहरे की बियर्ड में वो सजता था, पर उसका डस्टी स्किन टेक्सचर उसको पुरकशिश और माइल करता इंसान बनाता था। फिर उसका कसरती वजूद जिसका रोब वैसे ही गला बंजर कर देता। तुम्हारी एनर्जी ऑलरेडी बढ़ चुकी है, मुझ पर रहम खाओ। मैंने रात भी अपना खाना तुम पर वार दिया था, अभी कुछ ना खाया तो मर जाऊंगी। मेरे नाज नखरे उठाने के बजाय तुम उठवा रहे हो, रोने का दिल चाह रहा है मेरा। वो रोने का कहती बाद में थी, आंखें पहले भिगो लेती थी। मैंने तो तुम्हें बाइट दी थी, पर तुम्हारा मूड मुझे खाने का था तो मैं कैसे मना करता। मैं तुम्हारे लिए शाही नाश्ता बनवा रहा हूँ, लेकिन मेरे पास मजीद रुको। कम से कम सूरज तो निकलने दो, अभी तो मुर्गे भी नहीं जागे होंगे जितनी सुबह तुम उठकर मुझसे भाग गई थी। वो उसके भीगे बालों की लटें अपने मुंह पर गिराता जिस तरह उसे मांग रहा था, जिद्दी बच्चे सा मचल रहा था। मेहरमा ने सर उसके सीने पर टिकाकर उसकी गर्दन चूमी, जहां से उठती महक नहीं उसे रात भर पागल और बेखुद किए रखा था। तुम्हारे जिस्म की खुशबू बहुत प्यारी और मोतबर है। ये खुशबू खयानत करने वाले मर्दों की नहीं हो सकती। तुमने वाकई किसी औरत को नहीं छुआ कभी। तुम मेरे करीब ऐसे आए जैसे पहली बार आते हैं। मुझे बताओ ना। उसका माथा जज़ब से चूमता मुस्कुराया। उसके वजूद की हर राहत वो पा चुका था। ऐसे सुकून से वो पहली बार ही आशना हुआ और उसे ये इतराफ़ करने में कोई मसला न था। मैं तुम्हारे सिवा किसी का नहीं था तो कैसे जाता किसी के करीब। जो औरत मर्द की आंखों, ज़हन और दिल का सुकून हो, बस वही उसके जिस्म का सुकून बनने की अहलियत रखती है। तुम में ये सारी काबिलियत है, इससे फिर से मेरा सुकून बनो। उसकी बेताबियों पर चेहरा उठाए घूरी। मुझे बातें करनी है तुमसे, जो कुछ हुआ उसे डिस्कस करना है। वो उसकी अनोखी ख्वाहिश पर खुमार आलूद सा हंसा। लड़कियां अमूमन ऐसी बातों पर शर्मा कर मरने वाली हो जाती हैं। वो इस मौजू पर आती नहीं और तुम्हें डिस्कस करना है। डिस्कस करने के साथ तुम्हें अमली मुजाहिरा भी देखना पड़ेगा फिर। वो आज आकर इस आदमी के एक से तकाजे पर हंसी हो गई। उफ, तुम मार खाओगे मुझसे। कहा है डिस्कस करना है तो बस करना है। वो जिद्दी मचलती हुई जगाम का वैसे ही सब लूट रही थी। क्या डिस्कस करना है? एक सवाल का जवाब देते तो तुम्हें हार्ट अटैक आ गए थे। तुमसे नहीं होगा। तुम बस मेरे पास आओ। मैं डिस्कशन में दिलचस्पी नहीं रखता, और एकदम चुप, वरना तुम जानती हो जितनी नरमियां लुटाई हैं अब उतनी सख्ती दिखाने पर उतर आऊंगा। वैसे भी नाश्ता बनने में भी काफी वक्त है, तब तक चुपचाप मेरा मील बनी रहो, वरना। वो उसकी बात उसकी नाक पर दांत गाड़ती काट गई। वरना धमकी दी ना तो एक प्यार भरी नजर भी नहीं मिलेगी, मेरा मिलना तो दूर की बात है। वो उसकी एग्रेसिव धमकी सुने और एक्साइट हुआ। तुम मेरी नस नस में निशात और करार बने बह रही हो, और धमकियां देखो जरा अपनी। अक्ल करो लड़की, तुम एक जख्मी शेर की बाजुओं में कैद हो। चलो अब मान जाओ और कहो तुम्हें मुझसे शदीद प्यार है। वो जानबूझकर इससे मुंह फेर कर जरगाम की दहकती गर्दन में चेहरा घुसेड़ गई। मुझे नहीं करना इजहार, तुम उसके बाद। वो बोलते बोलते रुकी। इसके बगैर कौन सा बच जाओगी मेहरमा? मत करो इजहार, तुम्हारे जिस्म का एक एक इंच इजहार करता है। तुम्हारे मुंह से निकले इजहार की अब जरूरत भी नहीं रही। वो उसकी बढ़ती बेबाकियों पर सिमटने का भी अब हक खो चुकी थी। 7 बजे जाकर इसे जरगाम ने इजाजत दी कि वो हिल सकती है। बहरहाल पूरे 8 बजे वो डाइनिंग हॉल में बैठी थी और मेड ने सारा नाश्ता मेज पर सजा रखा था। तैयार तो वो भी हो चुका था, फिर उससे और आराज को अहम मिशन पर निकलना था। पेट भर कर खाना और फिर सजाद तुम्हें शाहवेली छोड़ देगा। वो उसके कब में रुका, झुककर उसके जबड़े के तरफ हाथ हाइल करते उसका मुंह ऊपर करते चूमा तो वो झनप सी गई। तुम नाश्ता तो कर लो, अपना ख्याल रखना प्लीज। वो उसका हाथ थामे ही उठ खड़ी हुई। मैं आराज के साथ रास्ते में कर लूंगा, तुम उठो मत, बैठ जाओ। मैं अगर रात तक फ्री हो गया तो तुम्हें शाह हवेली से पिक कर लूंगा, वरना तुम समझना तुम्हें अयाशी मिल गई। मौज कर लेना डॉक्टर मेहरमा। वो उसके गले लगी, अजीब सा दिल में डर सा होता। सरगाम ने भी उसे अपने सीने में जैसे जज्ब सा कर लिया। मुझे मैसेज करते रहना, सूरत हाल बताते रहना, और प्लीज आज मुझे पिक मत करने आना। मैं तुम्हें रात के हिस्से का भी मिल चुकी हूँ। मेरी शाह हवेली में हर रात गैर मौजूदगी मायूब लगेगी। उम्मीद है तुम समझोगे। वो उसके ना मिलने का सोच कर ही जैसे रूह के दरीचों तक उदास हुआ। मुश्किल है, लेकिन मैं तुम्हारी बात मानूंगा। आई विल मिस यू। अपना ख्याल रखना। नाश्ते के बाद चाहो तो 10-11 तक सो लेना, फिर चली जाना शाह हवेली।
وہ اس کی فکر و تاکید پر مسکرائی. ہاں سونے نہیں دیا نا تم نے مجھے. تمہارا یہ خیال کرنا اچھا لگا مگر میں حویلی جا کر سو لوں گی. اپنا خیال رکھوں گی, بے فکر رہو میری جان. وہ اس کے رخسار کو چومتی دور ہوئی تو زرگام نے اس کو چھوڑتے چھوڑتے واپس پکڑ کر ایک بےتاب گستاخی کرتے اپنی اور اس لڑکی کی خوشبو ایک دوسرے میں گھول سی تھی. میری اسٹرانگ بیوی. چلو نکلتا ہوں, بائے. یہ سارا ناشتہ ختم کرنا, میں سجاد سے رپورٹ لوں گا. وہ جاتے جاتے بس اس کے ہی گلاس سے جوس کے کچھ گھونٹ بھر کر گیا تھا, جبکہ وہ اس زرگام کے منہ لگے گلاس سے بس جوس ہی پی لیتی تو سیر ہو جاتی. لیکن اب وہ رپورٹ لینے کا کہہ کر گیا تو محرمہ کو شرافت دکھا کر ناشتہ کرنا ہی پڑا. لیکن وہ سر سے پیر اب تک زرگام کی خوشبو میں مہک رہی تھی. اسے خود سے عشق سا محسوس ہو رہا تھا. جبکہ دوسری طرف آراز بھی ریڈی ہو چکا تھا. اس کی گڑیا ابھی تک مزے سے سو رہی تھی. فجر کے بعد ہی وہ سو سکی تھی. میں نکل رہا ہوں جان, واپسی پر دیر سویر ہو گئی تو انفارم کر دوں گا. جبکہ نیند لینا اچھے سے, تمہیں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا. وہ اپنے اوپر پرفیوم کا ایک سرسری اسپرے کیے پلٹا تو وہ کمبل سے ذرا سا منہ نکال کر آراز کی تیاری دیکھنے لگی. میں کالج چلی جاؤں آج. وہ ڈریسنگ ٹیبل سے اس کی طرف آیا, اس کے سامنے ہی میٹرس پر بیٹھے اس کی طرف اس کی پوری شکل کمبل سے باہر نکالتے اس کی ٹھوڑی پکڑی. نہیں, آج آرام کرو تم. پہلے میں پتا کر لوں وہ لڑکیاں نکلیں کالج سے یا نہیں. ان کے ہوتے تم نہیں جاؤ گی, وہاں کمی نہیں ہے کالجز کی. آلوش اس کو فرما برداری سے سنے اٹھ کر بیٹھی تو آراز نے مسکراتے ہوئے اس کے ذرا ذرا نم بال پکڑ کر سمیٹتے اکٹھے کیے. ٹھیک ہے, میں نے دعا کی ہے کہ آپ اور بھائی آج اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر لوٹے. بس ایک دوسرے کا خیال رکھیے گا. آپ ان کی ڈھال بنے, وہ آپ کی بنے گی. آراز کو مسکراتا دیکھے وہ بھی مسکرائی. تمہیں پتا ہے ہمارے بیچ کل کتنی باتیں ہوئی؟ وہ اس سوال پر اشتیاق کو حسرت آنکھوں میں بھر لائی. سچ میں مجھے بس یہی سن کر اچھا لگا کہ باتیں ہوئیں. سوچیں جب میں ان باتوں کی نوعیت جان گئی تو کتنی خوش ہو جاؤں گی. لوشے کی آواز میں خود بخود مڑنے والا سرور ہمکنے لگا تھا. تمہیں خوش ہی تو کرنا چاہتا ہوں. میں نے اس سے کہا مجھے اس کے آنے کے بعد ہی زندگی جینے کا مزہ آیا. یعنی وہ میری زندگی میں جو بھونچال لایا مجھے اس کی ضرورت تھی. اس کے علاوہ اس نے مجھ سے کل مدد مانگی کہ وہ رحم نہیں کھانا چاہتا اپنے خاندان کے لوگوں پر. اگر میں ساتھ ہوا تو اس کے اندر وحشی بنے رہنے کی طاقت آئے گی. تم جانتی ہو ہمارے بیچ کی باتیں کوئی تیسرا سنے تو ہنسے, لیکن ہم ایسے ہی آلوش. اپنے اطمینان کو وہ آلوش سے بانٹ رہا تھا جسے خود یہ سب طمانیت بخشتا چلا جا رہا تھا. وہ کتنی بار مسکرائی, کتنی بار اس کی آنکھیں آراز کو بولتا دیکھے ٹھہری, کتنی بار وہ اس کے ہاتھوں میں اپنے ہاتھ دبتے محسوس کرتی رہی. اس کے علاوہ بھی آراز نے اس سے دل کھولا, یہ سب پر سبقت لے گیا تھا. مجھے اس بات کی خوشی ہے آپ دونوں ایک دوسرے سے وہ کہنا سیکھ رہے ہیں جو پہلے نہیں کہا. مجھے یقین ہے آپ دونوں جلد محبوب ترین بھائی کہلانے لگے گے. میں چند دن میں اپنے بھائی کو جان گئی کہ وہ اندر باہر سے کتنے ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں, کتنے پیارے ہیں. لیکن میں آپ سے پہلی ملاقات پر ہی آپ کو پورا جان گئی تھی. مگر میں ایسی نہیں تھی کہ آپ کو یہ بتا پاتی. مجھے اپنے اس ورژن سے خود بھی ڈر لگتا تھا. جب میں ہر معاملے میں خود کو پتھر بنا محسوس کرتی تھی تو میرا بھی دل چاہتا تھا کہ اللہ مجھے بھی میری ذات کی نرمی بخشے. وہ آنکھیں جھکا گئی کیونکہ ان میں آنسوؤں کی نمکینی اور دھندلاہٹ تھی جو آراز نہیں سہ سکتا تھا. آراز نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر ہونٹوں سے لگا کر چومے. تم میرے نزدیک دنیا کے مہربان ترین لوگوں میں شمار ہو آلوش, بے حد نرم دل. وہ آنکھیں اٹھائی, ان گرے آنکھوں میں جھانکی. آپ نے بنا دیا ایسا. میں جب سے آپ کی زندگی میں آئی آپ نے میرے لیے ہر دن کچھ نیا کیا, مگر میں نہیں کر سکی. لیکن اب لگتا ہے شاید میں آپ کو آپ کا کھویا بھائی لوٹانے میں تھوڑی مددگار ضرور ہوئی ہوں. مجھے اس دنیا کی سب سے بڑی خوشی ہی تب ملے گی جب آپ اور زرگام بھائی یہ تسلیم کریں گے کہ کچھ بھائی بھی روحوں سے کنیکٹ ہوتے ہیں. ان کے بیچ جتنے بھی زبردستی کے طوفان ڈھلے ان کا رشتہ سالم و سلامت رہتا ہے. اور پھر جب طوفان کی تباہ کاریاں اپنا وجود مدھم کرتی ہیں تو جو سب سے پہلے دکھائی دینے والی شے ہوتی ہے وہ ان کا سلامت پڑا رشتہ ہی ہوتی ہے. اس سب سے تو وہ بھی متفق تھا. یہ سچ تھا آلوش ان کے بیچ کا ایک پل بن رہی تھی. اور آراز کو خوشی ہوئی کہ وہ یہ بات خود بھی جانتی ہے کہ وہ کتنی قیمتی ہے. تم ہر گزرتے دن کے ساتھ جب مجھے سنورتا دیکھو گی تو تمہیں خود علم ہوگا کہ تم نے بھی ہر لمحے میرے لیے کچھ نیا کیا ہے. آج سے 4 ماہ پہلے والے آراز کو اگر تم دیکھتی تو شاید خوفزدہ ہو جاتی. میں نے خود کا بیسٹ ورژن تمہاری وجہ سے پایا آلوش. میں ایسی ہزار نعمتوں سے محروم تھا جو مجھے تمہارے سبب ملی. میں ہزار طرح کے جذبات سے روشناس ہوا صرف تمہارے سبب.
تم کیوں ایسا سمجھتی ہو کہ تم نے میرے لیے کچھ نہیں کیا؟ میں تمہاری وجہ سے زرگام کو وہ کہہ سکا جو شاید دل میں ہی دبائے رکھ کر مر جاتا۔ وہ اسے ہر جملے کے ساتھ معتبر کر رہا تھا۔ اب تو نشے سے آنسو سنبھالنا محال ہوا تو وہ لمحہ ضائع کیے بنا اس کی گردن میں باہیں پرو لیتی اس کے گلے لگی تھی۔ آراز نے بھی اس کو اپنی بازوؤں میں بھینچ لیتے اس کے محمور وجود کی مہک اپنی سانسوں میں قطرہ قطرہ اتاری۔ اب میں پورا دن بلش کرتی رہوں گی۔ میں نے آپ کو اپنے ساتھ سے اس قدر مطمئن امید نہیں کیا تھا آراز، یہ میری توقعات سے بڑھ کر تھا۔ اب آپ خیریت سے جائیں، میری دعائیں آپ دونوں کے ساتھ آپ کے محافظوں کی طرح موجود رہیں گی۔ وہ خود تو آسودہ ہوئی، لیکن اس نے آراز کو کس قدر قرار و آرام بخشا اس کا تو وہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میری زندگی کا میٹھا ترین حصہ، میں تمہارا ہوں، بے بسی کی حدوں سے لے کر اختیار کے پیمانوں تک۔ تم ایک بہت پیاری لڑکی ہو آلوش، امن والی روح۔ یہ اطمینان جو میں نے تمہارے ساتھ پر پایا، اس والے اطمینان سے ابھی بھی کئی درجے کم ہے جو مجھے واقعی تمہارے سبب میسر ہے۔ میرے اس دل کو اور میری شخصیت کو سجایا ہے تم نے۔ اب میں کہہ سکتا ہوں مجھے اپنا آپ اچھا لگتا ہے، صرف اس لیے کہ میں تمہیں پسند ہے، کہ یہ تمہیں پسند ہے۔ وہ اس کی رخسار سہلائے ہوئے جانے اس لڑکی میں کیسے کیسے رشک باندھنا جا رہا تھا۔ وہ آنکھیں رغبت اور چاہ سے بھرے بس آراز کو دیکھ رہی تھی، پھر دیکھنے کا تسلسل ٹوٹا جب دونوں کے درمیان کا فاصلہ ایک بے قرار لمس نے محدود ترین کر کے رکھ دیا۔ میری جان ہو تم آلوش، وہ سنبھل کر اسے تکنے لگی جو ہمیشہ پیار کرنے کے بعد کچھ زیادہ خوبصورت لگتا تھا، ایک دم ہی جھپٹ پڑتا تھا، جذبات بدل دیتا تھا۔ میں یہ بات جانتی ہوں اور مان بھی گئی ہوں۔ میری دعا کی امان قبولیت بن کر آپ کے اطراف حائل رہے۔ اب جائیں ورنہ رونے لگوں گی، مجھے بہت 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 سارا اچھا لگ رہا ہے اور میں آپ کو اپنے آنسو نہیں دکھا سکتی۔ وہ اس کی باری باری آنکھیں چومتا ان امبر آنکھوں کے مضافات تک پھیلی نمین آنکھوں سے لے چکا تھا۔ تم میرے سامنے کی طرح میرے اوجل ہونے پر بھی مت رویا کرو، میں ہوں نا تمہارے پاس، اب آرام کرو، اپنی نیند پوری کرو، میں تم سے رابطے میں رہوں گا۔ اس کے ہاتھ کی انگلیوں کو چومتا اسے لٹائے اٹھا جب وہ بے قراری سے اس کا خوبصورت مضبوط ہاتھ پکڑ گئی۔ مجھ سے کبھی کھو مت جانا آراز، میرے پاس آپ جیسا کوئی نہیں۔ وہ اس کا جھک کر ہاتھ پکڑے ہتھیلی پر ہونٹوں کو رکھے مسکرایا۔ مجنون جونکے بھی ہوتے ہیں، وہ اتنی جلدی گم نہیں ہوتے، ان کی منزل ان کے سینے میں دھڑکتے لوگوں کے قدموں میں ہی بنی ہوتی ہے، اور تم جانتی ہو منزل ہی ٹھکانہ ہوتا ہے۔ میں واپس آتا ہوں، میرا انتظار کرنا۔ وہ اس کا ہاتھ چھوڑتی سے جذب سے بھری نگاہوں میں بسائے مسکرائی جسے خاموشیوں کی زبان میں اس نے آراز کے کہے کا اعتراف کر لیا تھا۔ اللہ کی حفاظت میں رہیں۔ وہ اس کی دل نشیں دعا کے حصار میں ہی اپنا موبائل اٹھاتا کمرے سے نکلا اور جاتے جاتے بھی فلائنگ کس کر کے گیا جس نے آلوش کو گدگداتا سا احساس دے کر خماری بخش دی تھی۔ آراز جب حویلی سے نکلا تو گیٹ کے پار اسی وقت زرگام کی گاڑی انٹر ہوتی دکھائی دی۔ ہارن مسکرائے اور جب تک وہ اس تک پہنچا وہ گاڑی سے باہر نکل چکا تھا۔ ہمارے لوگ دو گاڑیوں میں ہمارے پیچھے ہی ہوں گے، سجاد بھی مہرما کو شاہ ویلی ڈراپ کرتے ہی ہمارے پیچھے خود بھی نکل آئے گا۔ دونوں مدِ مقابل ہوئے، آراز کے ہونٹوں پر ناشتی اسمائل گہری ہوئی۔ مہرما کل رات تمہارے ساتھ تھی؟ زرگام کی سنجیدگی اس غیر متوقع سوال پر زائل ہوئی۔ ہاں، میں اس کے ساتھ کب کوئی لمحہ گنوانا نہیں چاہتا، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے۔ آراز نے اس کے سینے کو برادرانہ ان آنکھوں میں بھرے تھپکا۔ کوئی دیر نہیں ہوئی زرگام، محبت جب بھی ملے بر وقت ہی ملتی ہے، اس کا سکون ایسا ہے کہ ہم جتنی بھی دیر کر چکے ہوں سب کی تلافی ہو جاتی ہے۔ وہ آراز کو دیکھتے سنجیدہ ترین اور اب تک کا سب سے ڈیسنٹ مسکرایا۔ مجھے نہیں لگا تھا تم مجھ سے ایسے بے تکلف ہو کر بات کرو گی کبھی۔ شکریہ۔ آراز نے اس کی طرف ہنس کر دیکھا۔ میں نے اس لڑکی کو اتنی باتیں سنائی تھی کہ تمہیں کھا گئی ہے، درد ہوا تھا تو وہ سنائی تھی، ورنہ مجھے کیا پرواہ، کوئی مرتا مر جائے بھلے۔ کاش ہم نے ان 17 سالوں میں ایک بار ہی سے ہی ٹیبل ٹاک کر لی ہوتی۔ بہرحال دیر آئے درست آئے۔ آراز اس معاملے میں بھی مطمئن تھا۔ زرگام نے اس کے بیٹھنے کی نیت سے گاڑی کی طرف بڑھتے ہی اس کی بازو پکڑی تو وہیں آلوش بھی بالکنی میں آ کر رکی تو اس کی نظر بھائی اور آراز پر گئی۔ زرگام کی آنکھیں بھی اوپر اٹھی۔ گلے مت لگانا بھی، یہ لڑکی کچھ بڑا مانگ لے گی، کیا پتا کہہ دے گردہ چاہیے ہمارا آئی فون کے لیے، وہ دیکھ رہی ہے نا بالکنی سے۔ زرگام نے آراز کی طرف دیکھتے کہا لگایا، پھر اوپر کھڑی اپنی مشکوک جاسوس کو دیکھتے آنکھوں میں پیار بھر لایا۔ وہ گردہ بھی مانگے تو ہم پر فرض ہے دیں، ویسے تمہیں کیسے پتا وہ اوپر کھڑی ہے ویرے؟ زرگام نے وہیں سے ہاتھ ہلاتے اپنی گڑیا کو بلایا جو آگے سے بھائی کو بھی فلائنگ کس کرتی مسکرا دی۔ البتہ زرگام کی آدھی توجہ آراز پر مرکوز ہوئی۔
तुमने जिस मोहब्बत से सामने देखा इसी से जाना हूँ। अब चलो क्योंकि वो यहीं आ जाएगी और तुम दोनों के दोबारा हाथ पकड़े नहीं देखने वाला मैं। आरास ने मुंह बसोड़ कर अपनी जलन की पहले ही मनादी करवाई जिस पर जरगाम को उनकी इस मोहब्बत पर प्यार आया। कितना जलते हो यार तुम, बस कर दो, मेरी बहन है वो। आरास को ये सुनने के बावजूद भी शर्म न आई और इससे गाड़ी की चाबी झपट कर वो सवार हुआ। जिस तरह आरास ने खुद ड्राइविंग सीट संभाली, जरगाम को उसकी अपने लिए फिक्र दिखाई दी और ये फिक्र दूर खड़ी आलूश का पूरा दिन बना गई। आलूश ने दोनों को ओझल होने तक बस इन पर हिफाजत की दुआ ही फूंकी थी, जबकि दूसरी तरफ सजाद भी महरमा को शाह हवेली ड्रॉप करने पहुंच चुका था। महरमा ने नाश्ते के फौरन बाद इसे यहाँ ड्रॉप करने का कहा था क्योंकि इसमें ड्राइविंग की हिम्मत ना थी। कोई भी परेशानी हो सिर्फ एक कॉल कर दीजिएगा, मेरे 2 लोग यहीं शाह हवेली के बाहर हैं। साईं को आपके बाबा की जानिब से आपके लिए कुछ फिक्रें ला रखें, तभी उन्होंने इन 2 लोगों को यहाँ छोड़ने का कहा है। वो सजाद की तरफ देखते मुस्कुराई। उफ, तुम्हारा ये साईं और उसकी जानलेवा फिक्रें। तुम जाओ, उसको अकेला मत छोड़ना, मेरी अमानत है जरगाम तुम्हारे पास। खास कर उस औरत का साया भी मत पड़ने देना मेरे जरगाम पर, वरना इस बार वो मेरे हाथों मर जाएगी और तुम भी इसका हिसाब दोगे सजाद। सजाद ने सर खम कर दे अहद किया और महरमा ने उसे रुखसत किया। वो उसके जाते ही गुजरी रात की खूबसूरती सोचती मुड़ी ही के सामने बाबा को अचानक देखकर महरमा के ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे अटक कर रह गई थी, क्योंकि वो रिजवान शाह की आंखों में पुरानी जिद मजीद हलाकत हेज होती साफ दिख रही थी। टंटना, कल होगी हफ्ते की लास्ट एपिसोड और रवायत के मुताबिक कल होगा धमाका, मेन धमाका ऑफ द स्टोरी। तो कल आपको पता चलेगा कि क्या धमाका होने वाला है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय।